علم حاصل کرنے کی غرض سے کیا حائضہ عورت مسجد میں جا سکتی ہے؟ نہیں. مسجد کے اندر اگر کوئی شخص داخل ہونا چاہتا ہے تو وہ پاک ہو, حالت جنابت اور حالت حیض ان دونوں حالتوں سے وہ پاک صاف ہو, پھر وہ مسجد کے اندر داخل ہو. اگر یہ دونوں حالتیں انسان کے اوپر ہیں تو ان حالتوں کے ساتھ وہ مسجد میں داخل ہو. مسجد کے اندر داخل ہونے کے لیے ضروری ہے پاکی اور صفائی. اب اگر وہ اس سلسلے سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کوئی اور تدبیر نکالی جائے, جیسے مسجد سے لگ کر کے کوئی جگہ ایسے لوگوں کے لیے خاص کر دی جائے تاکہ اس حالت میں وہ اپنے اس سلسلے سے جڑ سکیں.